كتاب الله كتاب الله كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا اِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً کہ اللہ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے قَالُوا وَتَتَّخِذُونَ هُزُوًا یعنی اللہ کا رسول حکم دے رہا ہے کہ گائے ذبح کرو تو اللہ کے رسول سے کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے Are you kidding? اب مذاق تو نہیں کر رہے کہیں اب نبی جو ہے وہ کبھی بھی اللہ کی طرف کوئی بات منسوب کر کے مذاق نہیں کرتا تو حضرت موسیٰ نے اس پر کہا قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ میں جاہلوں میں شامل ہو جاؤں یعنی اللہ کا نام لے کر مذاق کروں قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي اچھا اللہ کا حکم ہی ہے تو پلیز ذرا آپ اپنے رب سے ریکویسٹ کریں نا ہم پر ذرا گائے کی تفصیل ذرا واضح کر دے کیسی گائے ہو قال انہ یقول حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کہ وہ ایک گائے ہے لا فارض ولا بکر گائے یا بیل بیل ہے بلکہ جو نہ بوڑھا ہو اور نہ ہی بالکل بچڑا باقرہ کہتے ہیں نا ورجن عورت کو اسی سے یعنی نہ بوڑھی اور نہ بالکل ینگ عوام بین ذالکہ جسٹ ان بٹوین ففعلوا ما تؤمرون جو حکم مل رہا ہے کر گزرو لیکن کر گزرنے والے کہاں تھے قالو کہنے لگے ادعو لنا ربک ذرا ہماری طرف سے اپنے رب سے ریکویسٹ کیجئے نا ذرا کہ یبین لنا ما لونها کہ ہم پر ذرا اس بیل کا یا گائے کا رنگ واضح کر دیں قال انہ یقول حضرت موسیٰ نے کہا کہ بے شک اللہ فرماتا ہے اللہ فرماتا ہے انہا بقرتن صفراء یہ ایک پیلے رنگ کی گائے ہوگی فاقی اللونہا جس کا رنگ گہرا زرد ہوگا تسر الناظرین لوگوں کے نظروں کو بھانے والا قالوا دولنا اب یہ سوال بھی انہوں نے ایکسپلین کر دیا پھر کہنے لگے اپنے رب کو ذرا پکاریے نا کہ واضح کرے ہمارے لیے ما ہیا کہ وہ گائے کیسی ہے اِنَّ الْبَقَرَ تَشَابَهَ عَلَيْنَا یعنی ہمارے لیے سارے گائیں ایک ہی جیسی دکھتی ہیں ہمیں ہم کچھ کنفیوز سے ہو گئے ہیں وَإِنَّا إِنشَاء اللَّهُ لَمُحْتَدُونَ اور آپ پوچھ کے دیں انشاءاللہ ہم ضرور گائیڈ ہو جائیں گے اور ہمیں ڈائریکشن مل جائے گی آپ کی ایکسپلین کرنے سے قالا حضرت موسیٰ نے فرمایا اِنَّهُ يَقُول اللہ فرماتا ہے اِنَّهَا بَقَرَتٌ یقیناً وہ ایک گائے ہے یا بیل ہے لَا ظَلُولٌ تُصِيرُ الْأَرْضَ کہ جو کبھی کام میں نہیں لگا نہ زمین جوتنے کے وَلَا تَسْقِ الْحَرْثَ اور نہ ہی کھیتی کو پانی دینے کے لیے یعنی کسی کنویں پر لگا ہے مُسَلَّمَةُ اللَّاشِيَةَ فِيهَا اور اس میں کہیں کوئی داغ نہیں ہے بڑا بے عیب قَالُ الْآنَ جِئْتَ بِالْحَقِّ کہنے لگے کہ یس اب آپ نے پوری حقیقت ہم پر کھول دی ہے فَذَبَهُوهَا تو انہوں نے وہ اس کو ذبح کر دیا اب اللہ تعالیٰ کیسے بندوبست کرتا ہے کہا جاتا ہے کہ ایک غریب آدمی تھا لیکن نیک آدمی تھا شرک نہیں کرتا تھا اللہ تعالیٰ اسے مانگتا تھا حالات اس کے بڑے تنگ تھے ایک ہی اس کے پاس یہ بیل تھا اس خاص رنگ کا تو اللہ تعالیٰ نے اب اس کے لیے حالات بہتر کرنے کا ذریعہ بنایا اسی کو اب منہ مانگے دام دے کر انہوں نے اس سے وہ بیل جا کے خریدا اور اس کو ذبح کیا فذبح ہوا تو انہوں نے اس کو ذبح کر دیا وما کادو یفعلون حالانکہ وہ ایسا کرنے والے لگتے نہیں تھے اب وہ بات ایکسپلین کی جا رہی ہے وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَّارَاتُمْ فِيهَا
اور جب تم نے ایک شخص کو قتل کیا اور پھر تم آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑنے لگے، واللہ مخرج ما کنتم تکتمون، اور اللہ تعالیٰ ظاہر کر دینے والا ہے جو کچھ بھی تم چھپاتے ہو. فقل نضربوہ ببعضہا، تو ہم نے کہا کہ تم اس کا ایک ٹکڑا اس کو مارو لاش کو. کذالک یحیی اللہ الموتا، یعنی وہ مردہ زندہ ہوگا اور خود بتائے گا کہ میرا قاتل کون ہے. کذالک یحیی اللہ الموتا، یوں اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرے گا. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ، اور وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے. لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، تاکہ تمہیں سمجھ آ جائے. مسئلہ کیا تھا کہ ایک قبیلے نے کوئی قتل کیا کسی کا، لیکن مدعا جو تھا یعنی مقتول کی لاش وہ کسی دوسرے قبیلے کے علاقے میں جا کے پھینک آئے. انہوں نے انکار کیا کہ حاشا وکاللہ ہم نے یہ نہیں کیا، ہم بے قصور ہیں. لیکن وہ اصرار کر رہے ہیں کہ دیکھو مدعا تمہارے پاس برآمد ہوا ہے، قاتل تم ہی ہو. کیس گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس. حضرت موسیٰ بھی کنفیوز ہوئے، انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ ہمارے مسئلے کو حل کر دے. تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ان سے کہو کہ ایک گائے یا بیل ذبح کریں، اور اس کا ایک گوشت کا ٹکڑا جو ہے وہ مقتول کی لاش کو مس کریں. مقتول زندہ ہوگا اور وہ بتائے گا. لیکن انہوں نے یعنی اتنی مین میخ نکالی اس میں کہ وہ گائے اسپیسیفک ہو گئی بہت زیادہ کہ اسی کو ذبح کرنا ہے. ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ پوچھتے ہی نہ تفصیل تو کوئی سا بیل پکڑ کر اس کو ذبح کر دیتے تو کام ہو جانا تھا. لیکن وہ ایک پر ایک سوال، اس پر دوسرا سوال، پھر تیسرا سوال، تو اللہ تعالیٰ بھی ان کو کنڈینس کر کے لے گیا پھر آخر اس غریب آدمی کے بیل تک کہ اچھا پھر اب یہ خریدو اور اس کو ذبح کرو. ثم قست قلوبکم من بعد ذالک، پھر اس کے بعد تمہارے دل بالکل سخت ہو گئے. فیک الحجارت او اشد قسوا، اور پھر وہ پتھر بن گئے. ایون ورس دین دیٹ، یعنی پتھروں سے بھی زیادہ سخت. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنَ الْأَنْهَارِ، اور یقیناً پتھروں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جن میں سے چشمے جاری ہوتے ہیں. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، اور وہ بھی ہیں کہ جو پھٹ جاتے ہیں ان میں سے پانی نکلتا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور وہ بھی ہیں جو اللہ کے خوف سے گر پڑتے ہیں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور تمہاری حرکتوں سے اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے. افتطمعون ان یؤمنوا لکم، اب مسلمانوں سے خطاب ہے. مسلمانوں کیا تمہیں طمع ہے، تمہیں خوش فہمی ہے کہ یہ تم پر اعتماد کریں گے، تم پر ٹرسٹ کریں گے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں گے. فقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونہ من بعد ما عقلوہ وہم یعلمون، جبکہ ان میں سے ایک گروہ جان بوجھ کر، جانتے بوجھتے ہوئے اللہ کا کلام سنتا ہے، اس میں تحریف کرتا ہے اس کو پوری طرح سمجھ لینے کے بعد بھی. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، اب جرائم کی فہرست آ رہی ہے نا، ایک اور جرم، یعنی ایک ان میں سے گروہ کا جو اپنے ہاتھ سے کلام لکھتا ہے اس میں تحریف کرتا ہے، دوسرا اللہ کے کلام کو سنتا ہے اس میں تحریف کرتا ہے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ، ایک اور جرم، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، اور جب یہ اہل ایمان سے ملتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں ہم بھی اس بات کو مانتے ہیں. یہ کیا ہے کہ کچھ سادہ لو یہودی وہ مسلمانوں سے ملتے تھے اور مسلمانوں کے عقائد کی تائید کرتے تھے. جنت، ہاں ہاں ہم بھی مانتے ہیں جنت کو، آخرت ہم بھی مانتے ہیں آخرت کو، حساب کتاب ہم بھی مانتے ہیں حساب کتاب کو، باسے بعد الموت ہم بھی مانتے ہیں، تقدیر ہم بھی مانتے ہیں، فرشتوں کو ہم بھی مانتے ہیں. اب یہ سب باتیں وہ ہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں، اور مکے کے کافر تو ہم نہیں مانتے اس کو، کہ جب وہ اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی مانتے ہیں. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، لیکن جب وہ ایک دوسرے کے ساتھ تنہائی میں ملتے ہیں، قَالُوا، تو ان کے جو بڑے لیڈر ہیں وہ انہیں کوستے ہیں. قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ،
کیا تم مسلمانوں کو بتاتے ہو جو کچھ اللہ نے تم پر واضح کیا ہے؟ لِيُحَاجُّكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ، تاکہ وہ قیامت کے دن تمہارے ساتھ تمہارے خلاف حجت بازی کریں اللہ کے حضور. افلا تعقلون، کوئی سینس ہے کہ نہیں تمہیں؟ یعنی آپ اس کو پورے جسٹر میں لے کے جائیں گے نا، تو پھر وہ اس کی صحیح پکچر آپ کے سامنے آئے گی کہ ان کے جو بڑے لیڈر ہیں، یعنی وہ سے پوچھتے ہیں کہ عقل دی گل کریا کرو، یعنی مسلمانوں کے پاس جا کے ان کی ہر بات کی تصدیق کیوں کر دیتے ہو؟ اسے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا نبی ہونا ثابت ہو جاتا ہے، اور ہم مان نہیں رہے، تو قیامت کے دن یہ تو تمہارے خلاف چلے جائے گی ساری بات، لہذا مت مانو. اگر دل لگی کرنے کے لیے مسلمانوں میں جاؤ بھی صحیح، تو کبھی مسلمانوں کی کسی بات کا اعتراف نہ کرو، کبھی نہ ان کو بتاؤ کہ یہ ہماری تورات میں بھی لکھا ہوا ہے، یہ تو ہم نے چھپانا ہے سارا. اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون، وہ بتائیں یا نہ بتائیں تو کیا وہ جانتے نہیں کہ اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے جو کچھ بھی وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ بھی وہ ظاہر کرتے ہیں. وَمِنْهُمْ اُمِّيُّونَ، بنی اسرائیل میں سے کچھ ان پڑھ لوگ بھی ہیں، لا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ، وہ سوائے کچھ وشفل تھنکنگ کے، خار ہیں بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت سے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں نا، ان کو کچھ پتہ نہیں دین کا، بس ایک وشفل تھنکنگ ہے، اسی پر جی رہے ہیں. یہودیوں میں بھی ایسے ہی تھے، تو ان میں سے کچھ ہیں ان پڑھ جو کتاب تو نہیں جانتے، بس ان کو کچھ بس وشفل تھنکنگ ہے. وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور صرف گمان اور اٹکل پر وہ زندگی بسر کر رہے ہیں. فَوَيْلُ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ، بس افسوس ہے ان پر کہ جو کتاب لکھتے ہیں اپنے ہاتھ سے، ثم يقولون، پھر کہتے ہیں ھذا من عند اللہ، یہ اللہ کے پاس سے آئی ہے. یعنی تحریر خود کرنا اور پھر اسے تورات کا جز قرار دینا کہ یہ اللہ کا کلام ہے. لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، تاکہ وہ اسے بیچ کر دنیا کی قلیل قیمت حاصل کریں. فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ، بس افسوس ہے، خرابی ہے ان کے لیے اس پر بھی جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے لکھا ہے. وَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ، اور افسوس ہے ان کی اس کمائی پر جو انہوں نے اس پر کی ہے. وَقَالُوا، مزید کہتے ہیں، لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً، جیسے ہم کہتے ہیں نا، عام ہمارے امیین کیا کہتے ہیں، عقیدہ ہمارا کیا ہے کہ مسلمان جو ہے اول تو بخشا بخشا ہے، وہ پہلے جو بات ہو گئی امانی، اور اگر فرض بالفرض مال محال، یعنی کافروں کے آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنت جہنم میں ڈالا بھی، تو ابھی چند دن بس، اور پھر چپکے سے اللہ تعالیٰ نکال کے لے جائے گا ہمیں. اور کہتے ہیں کہ ہمیں آگ نہیں چھوئے گی مگر گنتی کے چند دن. قل اتخذتم عند اللہ عہدا، ان سے پوچھو کیا تم نے اللہ سے کوئی وعدہ لیا ہوا ہے؟ فلن یخلف اللہ عہدہ، کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس وعدے کی خلاف ورزی نہیں فرمائے گا. ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، یا بغیر جانے بوجھے تم اللہ کے بارے میں یہ باتیں کہہ رہے ہو؟ بلا، یس انڈیڈ، من کا سبا سیاتن، جس نے بھی کوئی برائی کمائی، وآحاطت بھی خطیئتہ، اور اس کی برائی نے اس کا احاطہ کر لیا، فاولائک اصحاب النار، تو یہی اہل نار ہیں، اہل جہنم ہیں، ہم فیہا خالدون، کے جس میں ہمیشہ رہیں گے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ، البتہ وہ لوگ جو ایمان لائیں گے اور اچھے عمل کریں گے، اولئک اصحاب الجنہ، یہ جنت میں داخل ہونے والے ہوں گے، اصحاب جنت ہوں گے، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ، اور یاد کرو جب ہم نے بنی اسرائیل سے پختہ وعدہ لیا کہ اللہ کے سوا کسی کو نہیں پوجو گے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے. وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ، اور
قرابت داروں، یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ بھی، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں کے ساتھ اچھی بات کہو گے، اچھی باتیں کیا کرو گے، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو گے، وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کرو گے، ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنكُمْ، پھر سوائے تم میں سے چند کے تم سب پھر گئے، وَأَنتُم مُّعْرِضُونَ، اور تم منہ پھیر کر بیٹھ گئے۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور جب ہم نے تم سے پختہ وعدہ لیا کہ لا تسفکون دماءکم، کہ تم آپس میں ایک دوسرے کا خون نہیں بہاؤ گے، ولا تخرجون انفسکم، اور نہ ہی اپنوں کو گھروں سے نکالو گے، ملک بدر کرو گے، من دیارکم، اپنے گھروں سے، ثم اقررتم، پھر تم نے اس کا اقرار کیا، وانتم تشہدون، اور تم اس پر گواہ بھی ہو، ثم انتم ہاؤلاء، پھر بھی تم وہ ہو کہ تقتلون انفسکم، اپنوں کو قتل کرتے ہو، وتخرجون فریقا منکم من دیارہم، اور اپنے میں سے کچھ کو اپنے گھروں سے نکالتے ہو، تظاہرون علیہم بالاثم والعدوان، یعنی گناہ اور زیادتی میں ایک دوسرے پر چڑھائی کرتے ہوئے، وہیں یاتوکم اسارا، اور اگر وہ تمہارے پاس قیدی بن کے آتے ہیں، تفادوہم، تو تم ان کے لیے فدیہ دیتے ہو، وہو محرم علیکم اخراجہم، حالانکہ انہیں گھروں سے نکالنا ہی تم پر حرام تھا۔ یہ بھی ایک عجیب تماشا کرتے تھے وہ، یعنی وعدہ کیا کیا تھا اللہ کے ساتھ انہوں نے کہ ہم قسط و خون نہیں کریں گے اور اپنے لوگوں کو ہم گھروں سے نہیں نکالیں گے، گھروں سے نکال دیتے تھے۔ اب ظاہر بات ہے کہ وہ جا کر کہیں اسیر ہو جاتے تھے، قیدی بن جاتے تھے، غلام ہو جاتے تھے، پھر چندہ اکٹھا کرتے تھے کہ ہو دیکھو ہمارے کچھ ساتھی جو ہیں وہ غلام ہیں، تو ان کو آزاد کرانے کے لیے فنڈ ریز کرتے تھے۔ تو فرمایا جا رہا ہے کہ یہ کیا تماشے تم کرتے رہتے ہو، تم پر پہلے ان کو نکالنا ہی حرام کیا گیا تھا، ایک دفعہ نکال دیتے ہو پھر ان کو دوبارہ جو ہے آزاد کرانے کے لیے پیسے دیتے ہو اور فدیہ دیتے ہو، یہ کیا ہے؟ برتس کرنا ہی نہیں تھا ان کو، گھر سے نکالنا ہی نہیں تھا ان کو۔ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، یعنی بالکل یہی حرکتیں ہم بھی کرتے ہیں، یعنی ایک چیز جو ہے غلط کی، پھر اس کی تلافی کے لیے کوئی نیکی جو ہے وہ کریں گے اور اس کے لیے بڑی ترغیب دلائیں گے، حالانکہ جو پہلا کام کیا تھا وہی حرام تھا، تو کیا پہلا حکم میرا حکم نہیں تھا؟ ہم کیا کرتے ہیں، یعنی دین کے بعض کاموں میں ہم بڑے سینسٹیو، اور حرام کھانے میں سب ایک جیسے، یعنی آج کون نہیں جانتا کہ مہنگائی کیسے ہوتی ہے، لیکن وہی لوگ کے جو مہنگائی کے ذمہ دار ہیں وہ جو ہیں ویلفیئر کے کام بھی کر رہے ہوں گے، غریبوں کی امداد کے لیے جو ہیں کوئی سلائی مشینیں تقسیم کر رہے ہوں گے، کوئی سائیکل تقسیم کر رہے ہوں گے، کوئی اور جو ہے وہ کر رہے ہوں گے۔ سوال یہ ہے کہ مہنگائی کا ذمہ دار کون ہے تم، یعنی تم سے تمہیں پہلے منع کیا گیا تھا کہ تم زیادتی نہ کیا کرو، ایک چیز جو ہے وہ اس کے لیے بڑا اہتمام، اور دوسرا اللہ کا حکم توڑنا، ایک طرف جو ہے وہ نیکی کے کام کرنا کہ نہیں اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتا ہے، اور دوسری طرف سود کھانا جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ تو افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، بڑی زبردست آیت ہے، یعنی ہم سب کو اپنے لوح قلب پر یہ آیت لکھ لینی چاہیے، اس لیے کہ کم و بیش ایسی حرکت ہم سب کرتے ہیں۔ تو کیا تم اللہ کی کتاب کے بعض احکام کو مانتے ہو، وتکفرون ببعض، اور بعض کا انکار کرتے ہو، کچھ کو مانتے ہو کچھ کا انکار کرتے ہو؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم، تو جو میں تم میں سے جو یہ حرکت کرے اس کی اس کے سوا اور کیا سزا ہو سکتی ہے؟ الا خزی فی الحیات الدنیا، کہ اسے دنیاوی زندگی میں رسوا کر دیا جائے، یعنی ایسے لوگوں کی کیا سزا ہو سکتی ہے کہ انہیں دنیاوی زندگی میں رسوا کر دیا جائے، ویوم القیامت یردون الی اشد العذاب، اور قیامت کے دن وہ شدید ترین عذاب میں جھونک دیے جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسے محفوظ رکھے۔ فما اللہ بغافل عما تعملون،
اور اللہ تمہاری حرکتوں سے غافل نہیں ہے. اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرہ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے آخرت ہاتھ سے دے کر دنیا خریدی ہے. فلا یخفف عنہم العذاب, بس ان کے لیے عذاب کو ہلکا نہیں کیا جائے گا. ولا هم ينصرون, اور نہ ہی ان کی کوئی مدد کی جائے گی. ولقد آتینا موسی الکتاب, اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی. وقفینا من بعده بالرسل, اور ان کے بعد پھر پے بہ پے رسول بھیجے. وآتینا عیسیٰ ابن مریم البینات, اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو واضح نشانیاں عطا فرمائیں. وایدناہ بروح القدس, اور ان کی مدد فرمائی روح القدس یعنی جبرائیل کے ذریعے. افکلما جاءکم رسول, اب ان کا ایک اور جرم آ جائے گا, وہ کیا تھا؟ کیا ایسا نہیں ہوا کہ حالانکہ وہ جو میثاق بنی اسرائیل تھا اس کا یہ جز تھا کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی نبی آئے گا وہ بات کہتے ہوئے جو تمہارے پاس پہلے سے موجود ہوگی تو تم لازماً اس پر ایمان لاؤ گے اور اس کی تائید کرو گے. لیکن کرتے کیا رہے یہ؟ افکلما جاءکم رسول بما لا تهوى انفسکم استکبر, کیسا نہیں ہوا کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی رسول آیا کوئی ایسی بات لے کر جو تمہیں پسند نہیں تھی تم نے تکبر کا مظاہرہ کیا. ففریقاً کذبتم, اور کچھ کو تو صرف جھٹلانے پر اکتفا کیا. وفریقاً تقتلون, اور نبیوں کے گروہ میں سے بعض کو تو تم نے قتل کر ڈالا. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اپنے خیال کے مطابق تو یہودی سولی چڑھوا چکے ہیں کہ نہیں, یہ اللہ کی اپنی شان ہے کہ اس نے کیسے ان کو زندہ اٹھا لیا, جرم تو ہے. وقالوا قلوبنا غلف, اب ایک اور جرم, وہ کہتے ہیں ہمارے دل غلافوں میں بند ہیں. یعنی جتنے نبیوں کو ہم نے ماننا تھا ہم مان چکے ہیں, اب ہمارے دل جو ہیں وہ بند ہو چکے غلاف کے اندر, لہذا آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہمارے دل میں جا ہی نہیں سکتی کبھی. اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہا ہے, نہیں نہیں دل غلافوں میں بند نہیں ہیں, بل لعنہم اللہ بکفرہم, اصل میں اللہ نے ان کے کفر کی وجہ سے ان پر لعنت کی ہوئی ہے. فقلیلا ما یؤمنون, بس یہ بہت کم ہی مانیں گے. ولما جاءہم کتاب من عند اللہ, آج بھی آپ دیکھتے ہیں نا کہ وقتاً فوقتاً عیسائی جو ہیں وہ ٹپ ٹپ جو ہیں وہ اسلام لاتے رہتے ہیں, لیکن سالوں میں کوئی یہودی جو ہے وہ ایمان لائے گا. قلیلا ما یؤمنون ولما جاءہم کتاب من عند اللہ مصدق لما معہم, اور جب بھی ان کے پاس کوئی کتاب آتی ہے اللہ کے پاس سے تصدیق کرتے ہوئے اس کی جو ان کے پاس موجود ہے. وکانوا من قبل یستفتحون علی الذین کفروا, جبکہ اس سے پہلے وہ کافروں پر فتح مانگا کرتے تھے اسی کے حوالے سے. یعنی مدینے میں رہتے ہوئے یہ اوس و خزرج سے مار کھاتے تھے, ہر دفعہ جب مار پڑتی تھی کہتے کہ اچھا آپ کی تو تم نے ہرا لیا ہے, وہ آخری نبی آئیں گے نا جب ان کے ساتھ ہم لڑیں گے تو پھر تم ہمیں ہرا نہیں سکو. ان کی اسمپشن کیا تھی کہ آخری نبی بھی ہم ہی میں سے ہوگا, لیکن اللہ کا کرنا کچھ اور تھا, وہ آخری نبی ان کے شریکوں میں آ گئے بنی اسماعیل میں سے, وہ انہیں ہضم نہیں ہوا ان کا انکار کر دیا. حالانکہ اس سے پہلے وہ کافروں پر فتح مانگا کرتے تھے. فلما جاءہم ما عرفوا, تو جب ان کے پاس آ گیا جس کو وہ پہچانتے تھے, کفروا بہ, تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا. فلعنت اللہ علی الکافرین, تو اللہ پر, تو کافروں پر اللہ کی لعنت ہو. کتاب اللہ, النفوس وتستريح كتاب